जब भी 16 दिसंबर करीब आता है तो पाकिस्तान में यह बहस शुरू हो जाती है कि 1971 में पाकिस्तान क्यों टूटा था। क्या पाकिस्तान के हुक्मरान तबके ने अपनी माजी की गलतियों से कोई सबक नहीं सीखा? दूसरी तरफ दिसंबर के आते ही बांग्लादेश में भी यह बहस शुरू हो जाती है कि जिन मकासद के लिए पाकिस्तान से अलहदगी इख्तियार की थी, आज के बांग्लादेश में वो मकासद हासिल हुए या नहीं। पाकिस्तान और बांग्लादेश में बज़ाहिर तो जमहूरी हुकूमतें हैं, लेकिन दोनों ममालिक में 1971 से मुतालिक पूरा सच बोलना और लिखना बहुत मुश्किल है। बहुत से हकायक पाकिस्तान में नई नस्ल से छुपाए जाते हैं और 50 साल बाद भी सकूते ढाका पर झूठ बोला जा रहा है। इसी तरह बांग्लादेश में भी कुछ अफसानों को तारीख बनाकर पेश किया जाता है, लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ हकीकत और अफसाने में फर्क सामने आ रहा है। इंतहाई ठोस तारीखी शहादतों से पता चलता है कि पाकिस्तान की तहरीक चलाने वाली ऑल इंडिया मुस्लिम लीग 30 दिसंबर 1906 को ढाका में कायम हुई थी। तहरीक पाकिस्तान में बंगालियों ने बहुत अहम किरदार अदा किया और 23 मार्च 1940 की करारदादे लाहौर भी एक बंगाली लीडर AK फजलुल हक ने पेश की थी। क़याम पाकिस्तान के कुछ अरसे बाद ही कायदे आज़म की वफात हो गई। उर्दू को कौमी ज़बान करार देने पर कायदे आज़म की ज़िंदगी में ही मशरक़ी पाकिस्तान में बेचैनी पैदा हुई, लेकिन मशरक़ी पाकिस्तान और मगरबी पाकिस्तान में नफरतों का आगाज़ 1958 में मार्शल लॉ नाफिज होने के बाद हुआ। जनरल अयूब खान ने 1956 का आइन मुअत्तल कर दिया और जब उन्होंने 1962 में सदारती आइन नाफिज करने का मंसूबा बनाया तो इनके बंगाली वजीर कानून जस्टिस रिटायर्ड मोहम्मद इब्राहिम ने जनरल अयूब खान को रोकने की कोशिश की। इनकी किताब डायरीज ऑफ जस्टिस मोहम्मद इब्राहिम में जनरल अयूब खान के साथ इनकी सरकारी खतो किताबत शामिल है, जिसमें वजीर कानून ने सदर पाकिस्तान को वार्निंग दी थी कि सदारती आइन पाकिस्तान तोड़ देगा। पाकिस्तान के फौजी सदर ने अपने बंगाली वजीर कानून की वार्निंग नजरअंदाज कर दी। इस सदारती आइन के खिलाफ मशरक़ी पाकिस्तान के गवर्नर जनरल आजम खान ने भी इस्तीफा दे दिया। अयूब खान अपनी जिद पर कायम रहे और उन्होंने एक पंजाबी जज जस्टिस रिटायर्ड मोहम्मद मुनीर को अपना वजीर कानून बना लिया। नए वजीर कानून को यह जिम्मेदारी सौंपी गई कि वो किसी तरह बंगालियों से जान छुड़ाएं। जस्टिस मोहम्मद मुनीर ने अपनी किताब फ्रॉम जिन्नाह टू ज़िया में लिखा है कि 1962 में वजीर कानून बनाने के बाद जनरल अयूब खान ने मशरक़ी पाकिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाले एक बंगाली वजीर रमीज़ुद्दीन के पास मुझे भेजा और मैंने उन्हें कहा कि आप हमसे अलहदगी इख्तियार कर लें या कॉन्फेडरेशन बना लें। रमीज़ुद्दीन ने जवाब में कहा कि हम अक्सरियत में हैं, आप अक़लियत हैं, अगर आप अलहदा होना चाहते हैं तो हो जाएं, लेकिन असल पाकिस्तान तो हम हैं। जिसकी शहादत से पता चलता है कि जनरल अयूब खान बंगालियों के साथ नहीं रहना चाहते थे क्योंकि वो सदारती निज़ाम के खिलाफ थे। यही वो साल था जब तहरीक पाकिस्तान के रहनुमा हुसैन शहीद सोहरावर्दी को गद्दारी के इल्जाम में गिरफ्तार किया गया तो ढाका में पाकिस्तान के खिलाफ नारे लगे। हुसैन शहीद सोहरावर्दी की नवासी बैरिस्टर शाहिदा जमील कहती हैं कि इनके नाना इलाज के लिए बैरूत गए, वहां इनकी पुरस्रार हालात में मौत हो गई। हम इन्हें मगरबी पाकिस्तान में दफन करना चाहते थे, लेकिन जनरल अयूब खान ने इजाजत ना दी, लिहाजा इनकी तदफीन ढाका में हुई। इसी जमाने में शेख मुजीबुर रहमान के मौक़िफ़ में बहुत सख्ती पैदा हो गई और कुछ मुसन्निफीन के मुताबिक उन्होंने भारत के साथ खुफिया राब्ते शुरू कर दिए। इस दौरान मोहतरमा फातिमा जिन्ना ने अयूब खान के खिलाफ 1965 के सदारती इलेक्शन में हिस्सा लिया तो मशरक़ी पाकिस्तान में शेख मुजीबुर रहमान समेत मगरबी पाकिस्तान से वली खान, गौस बख्श बिज़िंजो, अताउल्लाह मेंगल और सरदार खैर बख्श मरी से लेकर मौलाना मौदूदी तक सब ने फातिमा जिन्ना की हिमायत की। लेकिन अयूब खान ने फातिमा जिन्ना को इंडियन एजेंट करार दे दिया। धौंस और धांधली से इन्हें हरा दिया। फातिमा जिन्ना ढाका से जीत गई, लेकिन मगरबी पाकिस्तान से हार गई। फातिमा जिन्ना की शिकस्त ने बंगालियों को पाकिस्तान से मायूस कर दिया। इस मायूसी का नतीजा 1966 में शेख मुजीबुर रहमान के 6 नुकात की सूरत में सामने आया। पहला नुकता यह था कि हुकूमत का किरदार वफाकी और पार्लिमानी होना चाहिए, यानी असल लड़ाई सदारती निज़ाम के खिलाफ थी। फिर 1968 में शेख मुजीब को अगरतला साजिश केस में मुलविस कर दिया गया। वो अयूब खान जो जस्टिस मुनीर की मदद से पाकिस्तान तोड़ना चाहता था, इसने मुजीब पर पाकिस्तान के खिलाफ साजिश का इल्ज़ाम लगा दिया। इल्ज़ाम अदालत में साबित ना हो सका और शेख मुजीब की मकबूलियत बढ़ती चली गई। 1969 में मारूफ सहाफ़ी अल्ताफ़ हसन कुरैशी ने शेख मुजीबुर रहमान का इंटरव्यू किया। ये इंटरव्यू कुरैशी साहब की किताब मुलाकातें क्या क्या में मौजूद है। कुरैशी साहब ने मुजीब से पूछा कि मौजूदा बहरान का हल क्या है। मुजीब ने जवाब में कहा कि 1956 का आइन बहाल कर दें। कुरैशी साहब ने कहा कि 6 नुकात तो कुछ और ही कहते हैं। मुजीब ने जवाब दिया कि 6 नुकात कुरान और बाइबल नहीं, इन पर नजरसानी हो सकती है। फिर उन्होंने अल्ताफ हसन कुरैशी को वही कहा जो रमीज़ुद्दीन ने जस्टिस मुनीर से कहा था, हमारी आबादी 56% है, मगरबी पाकिस्तान अलहदगी का तसव्वुर कर सकता है, हम नहीं कर सकते। वो हिस्सा अगर अलग होना चाहता है तो हो जाए। इस वाक़े के 1 साल बाद 7 दिसंबर 1970 को पाकिस्तान की तारीख के पहले आम इंतखाबात मुनक़िद हुए। आम तासुर यही है कि 1970 के इंतखाबात बड़े फेयर एंड फ्री थे। इस तासुर की नफी जनरल याहिया खान के अपने ही 2 करीबी साथियों ने कर दी। पाकिस्तान एयरफोर्स के एक अफसर अरशद समी खान ने जनरल अयूब खान, जनरल याहिया खान और वजीर आजम जुल्फ़िकार अली भुट्टो के साथ बतौर ADC काम किया।
انہوں نے اپنی کتاب 3 Presidents and an Aide میں لکھا ہے کہ 1970 کے انتخابات میں میجر جنرل غلام عمر نے کچھ سیاستدانوں میں خفیہ طور پر رقوم تقسیم کی تھی۔ الیکشن کی رات جب رزلٹ آنے شروع ہوئے تو صدر یحییٰ خان نے کہا کہ جنرل عمر سے بات کرواؤ۔ ارشد سمیع نے صدر کی جنرل عمر سے بات کروائی تو صدر صاحب نے غصے میں پوچھا، وہ جو تم نے خان عبد القیوم خان، صبور خان اور بھاشانی کو پیسے دیے تھے ان کا کیا ہوا؟ جنرل عمر کوئی جواب نہ دے سکے تو صدر نے کہا کہ قومی اسمبلی کے انتخابات میں جو ہونا تھا وہ ہو گیا، اب مجھے صوبائی اسمبلی کے انتخابات کے نتائج بالکل مختلف چاہیے۔ لیکن جنرل عمر صدر کے خوابوں کو حقیقت بنانے میں ناکام رہے۔ ISPR کے سابق سربراہ اور صدر یحییٰ خان کے پریس سیکرٹری بریگیڈیئر AR صدیقی نے اپنی کتاب جنرل محمد یحییٰ خان میں لکھا ہے کہ جنرل عمر نے مشرقی پاکستان میں کرنل SD احمد کے ذریعے خان قیوم کی کنونشن مسلم لیگ، جماعت اسلامی، صبور خان، فضل القادر چودھری، نور الامین، خواجہ خیر الدین، مولوی فرید احمد اور کچھ دیگر میں بھاری رقوم تقسیم کی۔ اس دھاندلی کے باوجود شیخ مجیب الرحمان کی عوامی لیگ نے قومی اسمبلی اور مشرقی پاکستان کی صوبائی اسمبلی میں اکثریت حاصل کر لی۔ اکثریتی جماعت کو اقتدار منتقل کرنے سے گریز کیا گیا۔ یہ پہلو بہت اہم ہے کہ مشرقی پاکستان میں سیاسی بغاوت سے پہلے فوجی بغاوت ہوئی۔ 25 اور 26 مارچ 1971 کی درمیانی شب چٹاگانگ میں 8 ایسٹ بنگال ریجیمنٹ کے میجر ضیاء الرحمان نے اپنے کمانڈنگ آفیسر کرنل جنجوا کو قتل کر کے ریڈیو سے آزادی کا اعلان کرا دیا۔ یہ میجر ضیاء الرحمان وہی تھے جنہوں نے بعد میں جنرل بن کر بنگلہ دیش پر مارشل لاء لگایا اور پاکستان کے دوست بن گئے۔ جنرل ریٹائرڈ KM عارف نے اپنی کتاب خاکی سائے میں لکھا ہے کہ جب ضیاء الرحمان بنگلہ دیش کے صدر کی حیثیت سے پاکستان آئے تو ان کے اعزاز میں زہرانے میں مجھے بھی بلایا گیا، لیکن میں نے صدر پاکستان جنرل ضیاء الحق سے کہا کہ میں اس قاتل کے زہرانے میں شرکت نہیں کروں گا۔ جنرل ضیاء الرحمان کی اہلیہ خالدہ ضیاء جب بنگلہ دیش کی وزیر اعظم بنی تو انہوں نے جنرل پرویز مشرف کو ڈھاکہ بلا کر ان سے اپنی تحریک آزادی کے شہداء کے مزار پر حاضری دلوائی اور 1971 کے واقعات پر معذرت کروا لی، لیکن جو ظلم ضیاء الرحمان نے کرنل جنجوا کے ساتھ کیا اس کی قیمت عوامی لیگ ادا کرتی رہی۔ پاکستان میں لوگوں کو یہ تو بتایا جاتا ہے کہ شیخ مجیب نے پاکستان کے خلاف بغاوت کی، لیکن جنرل ضیاء الرحمان کے بارے میں کچھ نہیں بتایا جاتا۔ سکوت ڈھاکہ کے 50 سال بعد بھی مغربی پاکستان کے ان شاعروں، ادیبوں اور سیاستدانوں کو غدار کہا جاتا ہے جنہوں نے مشرقی پاکستان میں فوجی آپریشن کی مخالفت کی، لیکن ایسٹرن کمانڈ کے سربراہ لیفٹیننٹ جنرل صاحبزادہ یعقوب علی خان کا ذکر نہیں آتا جنہوں نے مشرقی پاکستان میں فوجی آپریشن سے انکار کیا اور یحییٰ خان نے انہیں ڈسمس کر دیا۔ 16 دسمبر 1971 کے سرنڈر کے بارے میں اہم ترین حقیقت یہ ہے کہ یحییٰ خان نے مشرقی پاکستان میں اپنے کمانڈر جنرل امیر عبداللہ نیازی کو سرنڈر کر نہیں کہا، انہوں نے سیز فائر کے لیے اقدامات کا حکم دیا تھا۔ منیر احمد منیر کی کتاب المیہ مشرقی پاکستان 5 کردار میں جنرل یحییٰ خان کا انٹرویو شامل ہے۔ یحییٰ خان نے بتایا، میں نے نیازی کو سرنڈر کا نہیں کہا تھا بلکہ اسے کہا تھا کہ UNO کو بولو کہ سیز فائر کرائے۔ میں نے کہا تھا کہ دشمن کے آگے ہتھیار پھینکنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ یحییٰ خان نے جنرل نیازی کو جھوٹا اور بزدل قرار دیا، حالانکہ وہ یحییٰ خان کا حسن انتخاب تھا۔ یحییٰ خان نے اپنے اس انٹرویو میں کہا، ترک گیا بیچارہ میاں والی والا۔ بھارتی فوج کے لیفٹیننٹ جنرل جیکب نے سرنڈر ایٹ ڈھاکہ میں لکھا کہ پاکستانی فوج نے مشرقی محاذ پر بڑی جرت اور مستقل مزاجی کا مظاہرہ کیا۔ 16 دسمبر کو جنرل نیازی کے پاس ڈھاکہ میں 30,000 فوج موجود تھی۔ اگر نیازی کچھ دن مزاحمت کرتا تو شاید UNO سیز فائر کرا دیتا۔ جیکب لکھتا ہے کہ ہم تو صرف کھلنا اور چٹاگانگ پر قبضہ کرنے کے لیے آئے تھے۔ 13 دسمبر تک ڈھاکہ ہمارے پلان میں شامل نہ تھا، لیکن جب نیازی کو یہ کہا گیا کہ اگر تم سرنڈر کر دو تو تمہیں مکتی باہنی کے حوالے نہیں کیا جائے گا تو وہ سرنڈر کے لیے مان گیا۔ بقول جیکب سرنڈر کے وقت نیازی کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ ڈاکٹر صدر محمود نے اپنی کتاب پاکستان کیوں ٹوٹا میں جنرل راؤ فرمان علی کا انٹرویو شامل کیا ہے، جنہوں نے بتایا کہ 6 دسمبر کو جیسور پر قبضہ ہوا تو جنرل نیازی گورنر ہاؤس ڈھاکہ میں آ کر رونے لگا۔ راؤ فرمان علی نے یہ قصہ اپنی کتاب ہاؤ پاکستان گاٹ ڈیوائیڈڈ میں بھی بیان کیا ہے۔ انہوں نے لکھا ہے کہ فوج نے اپنے قید خانے اور عدالتیں بنا رکھی تھیں اور سویلینز کو بغیر وجہ اٹھا لیا جاتا تھا۔ کئی دانشوروں کو میری مداخلت پر رہا کیا گیا۔ مشرقی پاکستان میں فرائض سر انجام دینے والے میجر جنرل ابو بکر عثمان مٹھا نے اپنی کتاب بمبئی سے GHQ تک میں لکھا ہے کہ ہمارے خفیہ ادارے مشرقی پاکستان میں جن کو غائب کر دیتے تھے ان میں 90% مسلمان ہوتے تھے۔ ان حرکتوں سے پاکستان کے حامی ہمارے مخالف بن گئے۔ جنرل مٹھا کے پاس لاپتہ افراد کے لواحقین آتے تھے لیکن کوئی بازیاب نہ ہوتا تھا۔ میجر جنرل خادم حسین راجہ نے اپنی کتاب A Stranger in My Own Country میں لکھا ہے کہ مارچ 1971 میں جنرل نیازی نے ایک میٹنگ میں بنگالی افسروں کی موجودگی میں کہا، میں اس حرام زادی قوم کی نسل بدل دوں گا۔ اس واقعے کے بعد ایک بنگالی افسر میجر مشتاق نے کمانڈ ہیڈ کوارٹرز کے باتھ روم میں اپنے آپ کو گولی مار کر خودکشی کر لی۔ جنرل نیازی نے بنگالیوں کو ان کی نسل بدلنے کی دھمکی دی اور پاکستان کا جغرافیہ بدل کر واپس آئے۔ اس کی نگرانی میں جو ظلم و ستم ہوا اس کی گواہی راؤ فرمان سے لے کر جنرل مٹھا تک بہت سے فوجی افسران نے دی، لیکن یہ کہنا درست نہیں کہ فوجی آپریشن میں 30 لاکھ بنگالیوں کو قتل کیا گیا اور 2 لاکھ عورتوں کا ریپ ہوا۔
بنگالیوں کے ساتھ بہت ظلم ہوا، لیکن مکتی بہانی نے بہاریوں کے ساتھ بھی بہت ظلم کیا، اور ان بہاریوں کو آج کے پاکستان کے حکمران فراموش کر چکے ہیں۔ جسٹس حمود الرحمان، جسٹس انوار الحق اور جسٹس طفیل علی عبد الرحمان پر مشتمل کمیشن نے جنرل نیازی کے طرز کو شرمناک اور اخلاقی دیوالیہ پن کا شکار قرار دیا۔ کمیشن نے لکھا کہ جنرل نیازی کم از کم 2 ہفتے تک ڈھاکہ کا دفاع کر سکتے تھے، وہ سرنڈر کی بجائے اپنی جان قربان کر دیتے تو آئندہ نسلیں انہیں ایک عظیم ہیرو کے طور پر یاد رکھتی۔ حمود عبد الرحمان کمیشن کے مطابق انہوں نے ہندوستانی جنرل کو گارڈ آف آنر کا حکم دے کر ملک اور فوج کی عزت خاک میں ملا دی۔ کمیشن نے جنرل یحییٰ، جنرل عبد الحمید، جنرل پیرزادہ، میجر جنرل غلام عمر، جنرل گل حسن اور جنرل مٹھا کے خلاف کورٹ مارشل کی سفارش کی۔ کمیشن نے جنرل ارشاد احمد خان کے خلاف بھی کارروائی کی سفارش کی، جنہوں نے بغیر مقابلے کے مغربی محاذ پر شکر گڑھ کے 500 گاؤں دشمن کے حوالے کر دیے۔ حمود الرحمان کمیشن کی رپورٹ میں واضح طور پر لکھا ہے کہ سیاست میں فوج کی مداخلت سے جو برائیاں جنم لیتی ہیں وہ فوج کو زنگ لگا دیتی ہیں اور فوج لڑنے کے قابل نہیں رہتی۔ سکوت ڈھاکہ کے 50 سال کے بعد پاکستان کے حکمران طبقے کو یہ رپورٹ ضرور پڑھنی چاہیے، کیونکہ 1971 میں پاکستان پر اعلانیہ مارشل لاء نافذ تھا۔ آج پاکستان پر غیر اعلانیہ مارشل لاء نافذ ہے۔ 1971 میں خفیہ ادارے پاکستانیوں کو لاپتہ کر رہے تھے، آج بھی وہی کچھ ہو رہا ہے۔ 1971 میں مشرقی پاکستان کو کھو دیا گیا، اور آج بہت سے پاکستانیوں کے خیال میں کشمیر کھو دیا گیا ہے۔ 16 دسمبر سے سبق نہ سیکھا گیا تو خدا نخواستہ پاکستان مزید نقصان اٹھا سکتا ہے، کیونکہ آج تک پاکستان میں کسی جنرل یحییٰ، کسی جنرل نیازی کا احتساب نہیں ہوا۔ آئین توڑنے والا جنرل مشرف آج بھی مفرور ہے۔